सादिसा के तालिब इल्म बाबुल मदीना कराची। माशाअल्लाह, जामियतुन नूर के तालिब इल्म भी आए हैं। मदनी चल के नाज़रीन, नवाब शाह और बाबुल मदीना के इस्लामी भाइयों का तारुफ हो चुका है। आइए बताते हैं कि आज का मुकाबला किन किन मरहलों पर मुश्तमिल है। जी, इल्म नूर है, इश्क के बोल, मज़ामीन कुरान, सफर है मगर अकेले, तहरीर कीजिए और दुरुस्त कीजिए। देखना यह है किस टीम ने आगे जाना है। मदनी चल के नादरीन, आज हमारे साथ हमारे स्टूडियो में जहां दीगर इस्लामी भाई भी मौजूद हैं, वहां मदनी काफिला मजलिस ने हमारे साथ यूं समझिए एक और शफकत फरमाई है। मुख्तलिफ कोर्सेज के इस्लामी भाई हमारे दरमियान हैं। इंशाअल्लाह इनका भी थोड़ी देर बाद तारुफ भी लेंगे, इनकी कुछ कोर्सेज के बारे में भी मालूमात लेंगे और अल्लाह ने चाहा अच्छी कारकर्दगी पर इन्हें प्यारे प्यारे तहाइफ भी देंगे। शुरू करते हैं पहला राउंड, जिसका नाम है इल्म नूर है। जी, सवाल है नवाब शाह वालों से, जन्नती एक दूसरे से मिलना चाहेंगे तो कैसे जाएंगे? अल्लाह ताला हम सबको जन्नत में दाखिला नसीब फरमाए। यहां बड़ी बड़ी सवारियां लोग तलाश करते हैं, पसंद करते हैं, जन्नती कैसे जाएंगे? दो सूरतें बयान की गई हैं। नंबर एक ये बयान की गई है कि एक का तख्त दूसरे के पास चला जाएगा, और दूसरी सूरत ये बयान की गई है इनके लिए आला किस्म के घोड़े और सवारियां पेश की जाएंगी और जहां चाहेंगे जन्नत में चले जाएंगे। सुभान अल्लाह, जन्नती जब बाहम मिलना चाहेंगे, आपस में मिलना चाहेंगे तो एक का तख्त दूसरे के पास चला जाएगा। और एक और रिवायत में यह है कि उनके पास निहायत आला दर्जे की सवारियां और घोड़े लाए जाएंगे और उन पर सवार होकर जहां चाहेंगे चले जाएंगे। जवाब दुरुस्त दे दिया है। चले जनाब, बारी है बाबुल मदीना कराची वालों की। बताएं चूड़ीदार पायजामा पहनना कैसा है? बहुत सारे इस्लामी भाई भी चूड़ीदार पजामा पहनते हैं। हिंद में मैंने देखा कि ये बहुत ज्यादा लोग पहनते हैं। जरा गौर से इसका जवाब सुनिए। इस सवाल के जवाब में आला हज़रत रहमतुल्लाह ताला अलैह का इरशाद है कि ये फासिकीन की वजह है। तो क्या करना चाहिए? पहन सकते नहीं पहन सकते? इसको नहीं पहनना चाहिए। चूड़ीदार पैजामा पहनना मना है कि वजह फासिकों की है। आला हजरत इमाम अहले सुन्नत ने ये इरशाद फरमाया सवाल के जवाब में। इनका जवाब भी दुरुस्त है, लेकिन अब चूड़ीदार पजामे वाले सोच लें कि हमें ये लिबास नहीं पहनना है। बताएं कमीज में सोने चांदी के बटन लगाना कैसा है? कमीज में सोना चांदी के बटन लगाना जो है जायज़ है। इसी तरह बाहरी शरीयत में मुफ्ती मोहम्मद अमजद अली आज़मी रहमतुल्लाह ताला ने फरमाते हैं उस सूरत में जायज़ है कि जबकि जंजीर नुमा ना हो। अगर जंजीर नुमा हो तो फिर जायज़ नहीं है, क्योंकि ये जेवर के हुक्म में आएंगे और जेवर पहनना मर्द को हराम है। जी जनाब, बटन सोने और चांदी के लगाए जा सकते हैं मगर साथ जंजीर ना हो, क्योंकि जब जंजीर वाले बटन होंगे तो उनका इस्तेमाल नाजायज है कि ये जंजीर जेवर के हुक्म में है, जिसका इस्तेमाल मर्द को नाजायज है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। शलवार या पाजामे को नेफे से फोल्ड करके नमाज पढ़ना कैसा? इसी तरह पैंट लंबी होने की वजह से नीचे से लोग पैंट को तय कर लेते हैं, उसको इस तरह तय करके नमाज पढ़ना कैसा है? शलवार को नीचे से या नेफे से फोल्ड करना और पैंट को फोल्ड करना ये कफ़े सौब के हुक्म में है, और कफ़े सौब नमाज में मकरूह तहरीमी है। नमाज वाजिबुल इआदा होगी। नमाज में कफ़े सौब यानी कपड़ों को इस तरह फोल्ड करना ये मकरूह तहरीमी है। याद रहे, कुछ लोग इसलिए इसको करते हैं कि टखनों से नीचे पैंट या पजामा होता है तो वो समझते हैं टखनों से ऊपर करना है तो या तो नेफे से उड़स लेते हैं या नीचे से पजामे को ही फोल्ड कर लेते हैं। ये नहीं करना चाहिए। हाँ, हमें अपना लिबास ही ऐसा सिलवाना चाहिए कि वो टखनों से ऊंचा हो, चाहे वो पैंट हो या शलवार या पजामा हो। लेकिन अब अगर आपका लिबास टखनों से नीचे है, आप नमाज में इसको फोल्ड नहीं कर सकते। फोल्ड करेंगे तो ये मकरूह तहरीमी, नमाज वाजिबुल इआदा हो जाएगी। जवाब दुरुस्त दे दिया है। आप जरा गौर करें मदनी चल के नादरीन, कितने सारे शरई मसाइल भी हमें सीखने को मिलते चले जा रहे हैं और सिलसिला भी हम देखते जा रहे हैं। अकीके की जानवर की खाल का क्या हुक्म है?
हकीकी जानवर की कुर्बानी और गोश्त का वही हुक्म बयान किया गया जो कुर्बानी के गोश्त पोस्ट का हुक्म बयान किया गया है, यानी इसकी काल को किसी ऐसी चीज से बदल कर जो है नफा उठाया जा सके, या मिस्किन को दे दी जाए या मस्जिद मदरसा वगैरह में दे दी जाए। बड़ी तेजी से जवाब दिया, मगर दुरुस्त जवाब दे दिया जनाब, जवाब दुरुस्त है। खाने पर बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ने के हवाले से मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का क्या फरमाने आलीशान है। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमाने आलीशान है, जिसका मफहूम यह है कि जिस खाने पर बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नहीं पढ़ी जाती वो खाना शैतान के लिए हलाल हो जाता है या शैतान उस खाने में शरीक हो जाता है। जी जनाब, जिस खाने पर बिस्मिल्लाह न पढ़ी जाए शैतान उस खाने में शरीक हो जाता है। आप में से कौन चाहता है कि आपके साथ लंच और डिनर में शैतान भी शामिल हो जाए? हम में से कोई नहीं चाहता। तो बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़कर खाना शुरू किया करें। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अकीके का एक और सवाल कर लेते जनाब आपसे, बताइए कि क्या ये दुरुस्त है कि अकीके के जानवर की हड्डियां न तोड़ी जाएं? हकीकी जानवर की जो हड्डियां ये तोड़ी ना जाए बल्कि इस पे गोश्त उतार लिया जाए, क्योंकि ये बच्चे की नेक सलामती की फाल है। अलबत्ता अगर तोड़ दी भी जाए तो तब भी कोई हरज नहीं है। अगर हड्डियां तोड़ भी दी जाएं गोश्त बनाते वक्त तो हरज नहीं, लेकिन अगर हड्डियों को सलामत रहकर गोश्त उतार लिया जाए तो ये बच्चे की सलामती के लिए नेक फाल है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। मस्जिद आबाद करने की क्या फजीलत है? हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमाने आलीशान है, जिसका मफहूम कुछ यूं है कि जो शख्स मस्जिद को नमाज और जिक्रुल्लाह के लिए अपना ठिकाना बना लेता है, अल्लाह ताला उस पर नजर रहमत फरमाता है। जिस तरह से गायब शख्स अपने घर वापस लौटता है तो घर वाले खुश होते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। रब्बे करीम उस पर नजर रहमत फरमाता है जो मस्जिद को जिक्र और नमाज के लिए अपना ठिकाना बना ले। जवाब दुरुस्त दे दिया है। वाकई मस्जिद बनाना बहुत अच्छी बात है, मगर उसे आबाद करना यह बड़ा जरूरी है। शायर लिखता है ना, मस्जिद तो बना ली शब भर में ईमान की हरारत वालों ने, मस्जिद तो बना ली शब भर में ईमान की हरारत वालों ने, मन अपना पुराना पापी है बरसों में नमाजी बन ना सका। अल्लाह करीम हमें मस्जिदें बनाना भी नसीब फरमाए और उसे आबाद करना भी नसीब फरमाए। बताइए, कुत्ता जिस्म से छू जाए तो क्या कपड़े नापाक हो जाएंगे? कुत्ता अगर जिस्म से छू जाए अगर चित्तर हो तब भी कपड़े नापाक ना होंगे। अलबत्ता कुत्ते का लुआब नापाक है। कुत्ते का लुआब नापाक है। हालांकि जिस्म से अगर कुत्ता छू जाए, अगरचे उसका जिस्म तर हो, गीला हो, फिर भी कपड़े नापाक नहीं होंगे। जवाब दुरुस्त दे दिया है। दूध पीते बच्चे के पेशाब का क्या हुक्म है? दूध पीता बच्चा हो या एक दिन का बच्चा हो तो उसका पेशाब उसी तरह नापाक है जिस तरह बड़े इंसान का पेशाब नापाक है। एक दिन के दूध पीते बच्चे का पेशाब भी उसी तरह नापाक है जिस तरह आम लोगों का। बाज़ औक़ात लोग कहते हैं बच्चा है इसके पेशाब से कोई फर्क नहीं पड़ता। नहीं जनाब, कपड़े नापाक हो जाएंगे, एहतियात करनी होगी। जवाब दुरुस्त दे दिया है। 5 सवाल हो गए हैं। गलती करने का कोई इरादा लगता नहीं है। चलें यहां वालों से पूछते हैं। आज तो बहुत सारे कोर्सेज के इस्लामी भाई आए हैं, कौन सही जवाब देता है और कौन नहीं देता है। यूसुफ बापू आज सवाल करेंगे। किस किस ने जवाब देना है? चलें जनाब, देखिए कौन। अच्छा, गलत जवाब देने पर आज तो वैसे ही काफिला मजलिस, मदनी काफिला मजलिस आई हुई है, तो हाथों हाथ गिरफ्तारी हो जाएगी। आज तो कोर्सेज डबल हो जाएंगे। हाँ, डबल कोर्स हो जाएगा। जो 12 दिन में है वो डबल 12 दिन करेगा, जो 30 दिन में है वो डबल 30 जवाब दिन। दुरुस्त देने पे तोहफे भी इंशाल्लाह मदीने से भरपूर इंशाल्लाह। सुभान अल्लाह। सवाल ये है, काबतुल्लाह शरीफ पर जो सोने का परनाला बना हुआ है उसे क्या कहते हैं? चले, आसान सवाल आ गया। चलें जनाब, चले हमारी मदनी काफिला मजलिस के किसी इस्लामी भाई से लें, ये जो कोर्सेज में आए हैं। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इनामुल हक कत्तारी मरकजी जामियतुल मदीना जाने मदीना से और 12 रोजा इस्लाही अमाल कोर्स में शिरकत की है। उस परनाले को क्या कहते हैं?
काबा शरीफ का जो सोने का प्रणाला है उसे मिजाब रहमत कहते हैं। आपने कहा मिजाब रहमत कहते हैं, जवाब दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह। इन्हें महानामा फैदान मदीना, मुबारक पानियों का मजमुआ, इत्र मदीना और काउंटर मदीना। सुभान अल्लाह। आला हजरत का एक शेर इसी मिजाब रहमत पर है, कौन सुनाएगा? पहला मिसरा भी पढ़ देता हूं, चलें। जेर मिजाब मिले खूब करम के छींटे, कोई है जो सुनाए? अरे चले भाई, अब आपके हाथ में कुछ सवाल है वही पूरा कर लें। आबे रहमत का यहां जोश बरस ना देखो। हदीस मुबारका में है 3 बीमारियों को मकरूह ना रखो, बताएं वो कौन कौन सी 3 बीमारियां हैं? चलें जी, खामोशी छाई हुई है। 3 बीमारियां। आप लोग हर बीमारी को, वैसे तो हमें बीमारी पर अल्लाह का शुक्र ही अदा करना चाहिए, मगर 3 बीमारियों के बारे में खास तौर पर इरशाद फरमाया। चले, कौन जवाब देंगे? मोहम्मद जमील नवाज अत्तारी, नारोवाल से। इसका जवाब ये है कि एक बुखार है, अशुब चश्म और नज़ला। जी बाबू, अगर 2 सही हो तो जवाब सही कर दीजिएगा। चलें, आपकी हिमायत हासिल हो गई है। तीसरी बता दूं, पहली जुकाम, खुजली और आशोब चश्म। इनका जवाब दुरुस्त मानते हैं। सुभान अल्लाह। चलें, माशाअल्लाह। चलें, बीमारी वैसे भी गुनाहों का कफारा है, सब्र इन्हें भी करके। महानामा फैजान मदीना, मुबारक पानियों का मजमुआ, तस्बीह है मदीना। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अल्लाह ताला मुझे और आपको सब्र भी नसीब फरमाए। तहाइफ बढ़ते जा रहे हैं। अब छठा सवाल करेंगे नवाबशाह वालों से। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मोमिन और मुनाफिक के दरमियान एक फर्क किस तरह बयान फरमाया? मोमिन और मुनाफिक के दरमियान एक फर्क मेरे आका ने किस तरह बयान फरमाया? बैनना व बैनल मुनाफिकीन शुहूदुल अतमति वस्सुबह ला यस्ततिऊन मा। नबी पाक साहिबुल उलाग सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमारे उन मुनाफिकीन के दरमियान फजर और इशा की नमाज में हाजिर होने का फर्क बयान किया गया है, क्योंकि ये इन दोनों नमाजों में हाजिर होने की ताकत नहीं रखता है। जी, मुनाफिक इन 2 नमाजों में हाजिर होने की ताकत नहीं रखते। ये फर्क है मोमिन और मुनाफिक में, फजर और इशा की नमाज में हाजिर होना। गौर कीजिए मीठे इस्लामी भाइयों, कितने ऐसे इस्लामी भाई हैं जो फजर और इशा की नमाज पढ़ते हैं और कितने ऐसे हैं जो बाजमात पढ़ते हैं? जवाब दुरुस्त दे दिया है। फर्ज नमाज पढ़ने की फजीलत से मुताल्लिक हदीस मुबारका में क्या फजीलत आई है? फर्ज नमाज पढ़ने की फजीलत। शिकस्त भी ज़िशान है। हुजूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जिसका मफहूम कुछ यूं है कि 2 फर्ज नमाजों के दरमियान जो गुनाह होते हैं उनका कफारा बनती है नमाजें। नमाजें एक दूसरे के दरमियान किए गए गुनाहों का कफारा है, जब तक कबीरा गुनाहों से बचा जाए। जवाब आपका हम दुरुस्त मान रहे हैं। बताइए, हाथ से खाने के तिब्बी फवाइद क्या है? चम्मच से खाने वाले, कांटे छुरी से खाने वाले, जरा गौर से सुन ले, मेरे आका की सुन्नत पर अमल करो तो क्या क्या मिलता है। हाथ से खाने के तिब्बी फवाइद क्या हैं? 4 सेकंड रह गए हैं। हाथ से खाने के तिब्बी फवाइद ये हैं कि जो भी जरासीम है, हाथ में रुतूबत है, वो मादे में शामिल हो जाते हैं और खाना जल्दी हजम हो जाता है। जरासीम शामिल होंगे तो खाना कैसे हजम होगा? जरासीम तो बीमार कर देंगे। हाजमा रतूबत। अच्छा। डॉक्टरों ने एतराफ किया है कि जो लोग हाथ से खाते हैं उनकी उंगलियों से खास किस्म की हाजिम रतूबत निकलती है। एक ऐसी, समझिए कि एक मादा निकलता है जो जिस्म से इंसुलिन कम नहीं होने देती और इससे शुगर के मरीजों को फायदा होता है। आपका जवाब भी हम दुरुस्त मान लेते हैं। चले जनाब, अब हाथ से खाना खाने की वैसे सुन्नत की नीयत से नीयत होनी चाहिए। तिब्बी फवायद एक ज़िमनी फायदा है। अच्छा बताएं, क्या खाना भी इबादत बन सकता है? खाना अल्लाह अज़्ज़ व जल की बहुत प्यारी नेमत है। इसमें अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे लिए तरह तरह की नेमतें रखी हैं। हलाल खाना शरीयत और सुन्नत के मुताबिक अच्छी अच्छी नीयतों के साथ खाया जाए
तो ये भी इबादत है। अच्छी अच्छी नीयतों के साथ हलाल खाना खाया जाए तो ये भी इबादत बन सकता है। जब भी तो अमीर सुन्नत हमें अच्छी नीयतों का ज़हन देते हैं। जवाब ये भी दुरुस्त दे दिया है। अब हो सकता है किसी के ज़हन में आए कि खाना खाते वक्त क्या नियत करें। सबसे पहली नियत तो ये कर लें कि इबादत पर कुव्वत हासिल करने के लिए खाऊंगा, यानी जो आप खाना खाएं मुझे या अल्लाह उससे जो कुव्वत मिलेगी मैं उसको इबादत पर, नमाज पर और दीगर इबादतों पर, वालिदैन की इताअत पर खर्च करूंगा, तो ये खाना भी इबादत बन जाएगा। फिर मजीद नियतें शामिल कर लें, बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़कर खाऊंगा, सीधे हाथ से खाऊंगा, हर एक दो लुकमों पर या वाजिदो कहूंगा, बर्तन को साफ भी करूंगा। अब मदनी माहौल में आ जाए ना, मदनी काफिले में, तो बहुत कुछ आप प्रैक्टिकल भी करते चले जाएंगे। 8वां सवाल है, हदीस पाक के मुताबिक बताएं दोज़ख में कितनी वादियां होंगी? चलो चलो समेट लो बरस रहा है। हदीस पाक के मुताबिक दोज़ख में 70,000 वादियां, उन 70,000 वादियों में 70,000 घाटियां, 70,000 अज़दहे और 70,000 बिच्छू होंगे। काफिर और मुनाफिक को उनमें जरूर पहुंचना है। हाय हाय हाय, अल्लाह ताला मुझे और आपको महफूज रखे। जरा गौर तो कीजिए, हदीस शरीफ में है कि दोज़ख में 70,000 वादियां हैं, हर वादी में 70,000 घाटियां, हर घाटी में 70,000 अजदहे और 70,000 बिच्छू हैं। हर काफिर और मुनाफिक को इन घाटियों में पहुंचना जरूर है। अल्लाह हम सब के ईमान की हिफाजत फरमाए और हमें बिला हिसाब जन्नत में दाखिला अता फरमाए। जवाब इन्होंने दुरुस्त दे दिया है। हासिद यानी हसद करने वाले की 3 निशानियां बताएं। जीत को हंसी शिकस्त भी ज़िशान है। हसद करने वाला जिससे हसद करता है उसकी मौजूदगी में उसकी चापलूसी करता है और उसकी गैर मौजूदगी में उसकी बुराइयां करता है और उस पर उसे जो मुसीबत पहुंचती है तो उस पर खुश होता है। कितनी बुरी आदत है। वैसे दिल में हसद है मगर सामने चापलूसी करता है, पीठ पीछे गीबत करता है, उसको कोई नुकसान पहुंच जाए तो उस पर इसको खुशी महसूस होती है। अल्लाह इस बुरी आदत से हम सबको महफूज रखे। जवाब दुरुस्त दे दिया है। 8वां सवाल होगा जिसमें 9वां सवाल होगा जिसमें 3 ऑप्शन भी होंगे। प्यारे आका अलैहिस्सलाम की उम्मत के फुकरा अमीरों से कितने साल पहले जन्नत में दाखिल होंगे? 600, 500 या 200? मदद का ऑप्शन भी है, आप एक मदद ले सकते हैं पूरे सिलसिले में। मदद देने वाले हाथ भी उठाए बैठे हैं। 500 साल पहले। आपने कहा 500 साल, ऑप्शन 2 भी मौजूद थे, 600 या 200 साल, मगर आपने 500 कहा। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया। सवाल यह है कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ने कितने महीने तक हजरत अबू अय्यूब अंसारी रदी अल्लाह तआला अन्हु को मेजबानी का शरफ बख्शा? 7 महीने, 8 महीने या 5 महीने? आप भी मदद ले सकते हैं। सैयदना अबू अय्यूब अंसारी को मेजबानी का शरफ मेरे आका ने कितने महीने तक बख्शा था? 7, 8 या 5? चाहे तो मदद भी ले सकते हैं। 7 महीने तक। मदद लेने की कोई जरूरत नहीं है, 7 महीने कहा और जवाब दुरुस्त दे दिया है। मस्जिद आयशा का दूसरा नाम क्या है? मस्जिद निमरा, मस्जिद जयराना या मस्जिद तनईम? मस्जिद तनईम। याद रहे मक्के में एक मस्जिद निमरा भी है जो तो अरफात में है, मस्जिद जयराना है जहां से एहराम बांधा जाता है और मस्जिद आयशा से भी एहराम बांधा जाता है, मगर आपने मस्जिद तनईम कहा, जो कि आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। बाबुल मदीना कराची वालों की बारी है। ईदैन की रात कयाम किया, उस दिन उसका दिल नहीं मरेगा जिस दिन लोगों के दिल मर जाएंगे। यहां ईदैन से क्या मुराद है? अब ये 3 ऑप्शन आपके पास है, ईद उल फितर और 12 रबीउल अव्वल, यौम जुमा और ईद उल अजहा, ईद उल फितर और ईद उल अजहा। यहाँ भी ईदैन से मुराद ईद उल फितर और ईद उल अजहा। जी जनाब, ईद उल फितर और ईद उल अजहा। जवाब ये भी दुरुस्त दे दिया है। गालिबन दोनों ने कोई गलती नहीं की है, सारे के सारे दोनों टीमों ने जवाब दुरुस्त दिए हैं। चलते हैं स्कोर बोर्ड की तरफ। इल्म नूर है सेगमेंट के बाद हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है? ये मंच इम्तिहान है अजीब। 20 नंबर हैं बाबुल मदीना कराची के और 20 ही नंबर हैं नवाब शाह के। चलेंगे अगले सेगमेंट की तरफ जिसका नाम है इश्क के बोल।
نواب شاہ والوں کی پہلے باری آئے گی جناب. عشق کے بول میں 5 اشعار ہیں, ایک ایک مصرع سنائیں گے اور دوسرا آپ نے خود پورا کرنا ہوگا. حال دل کھول کر دل آہ ادا کر نہ سکا, اتنا موقع ہی مجھے میری قضا نے نہ دیا. اتنا موقع ہی مجھے میری قضا نے نہ دیا. جواب درست دے دیا ہے. ہاتھ پکڑے ہوئے لے جاتے جو طیبہ مجھ کو, ساتھ اتنا بھی میرے رفقا نے نہ دیا. ساتھ اتنا بھی تو میرے رفقا نے نہ دیا. جواب یہ بھی درست ہے. کھلے ہیں دیدائے عشاق خواب مرگ میں بھی, کہ اس نگاہ کا ہے انتظار آنکھوں میں, کہ اس نگاہ کا ہے انتظار آنکھوں میں. جواب درست دے دیا ہے. وہ سبز سبز نظر آ رہا ہے گنبد سبز, قرار آ گیا یوں بے قرار آنکھوں, قرار آ گیا یوں بے قرار آنکھوں میں. جواب یہ بھی درست دے دیا ہے. آنکھ اٹھتی تو میں جھنجھلا کے پلک سی لیتا, دل بگڑتا تو میں گھبرا کے سنبھالا کرتا, دل بگڑتا تو میں گھبرا کے سنبھالا کرتا. جواب درست دے دیا ہے. بام تک دل کو کبھی بال کبوتر دیتا, خاک پر گر کے کبھی ہائے خدایا کرتا, خاک پر گر کے کبھی ہائے خدایا کرتا. جواب درست دے دیا ہے. اللہ کی رحمت ہے کہ ایسے کی یہ قسمت, آسی کا تمہیں حامی و غمخوار بنایا, آسی کا تمہیں حامی و غمخوار بنایا. جواب درست دے دیا ہے. آئینہ ذات احدی آپ ہی ٹھہرے, وہ حسن دیا ایسا طرحدار بنایا, وہ حسن دیا ایسا طرحدار بنایا. بالکل درست دے دیا ہے. ثانی اثنین ہیں ابو بکر خدا میرا گواہ, حق مقدم کریں پھر کیوں ہو مؤخر صدیق, حق مقدم کرے پھر کیوں ہو مؤخر صدیق. یہ بھی جواب درست دے دیا ہے. زیست میں موت میں اور قبر میں ثانی ہی رہے, ثانی اثنین کے اس طرح ہے مظہر صدیق, ثانی اثنین کے اس طرح ہے مظہر صدیق. جواب بالکل درست دے دیا ہے. بالکل شاندار تیاری کر کے آئے ہیں جناب, کوئی غلطی دونوں ٹیموں نے نہیں کی ہے. اب چلیں آپ سے کوئی شعر پوچھتے ہیں, کون جواب دے گا؟ آپ سے شعر پوچھتے ہیں جناب. خلق سے اولیاء, اولیاء سے رسول. آسان شعر پوچھ لیا. چلے ہماری مدنی قافلہ مجلس والے آئے ہوئے نا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی, اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی. جواب انہوں نے درست دے دیا ہے. خلق سے اولیاء, اولیاء سے رسول, خلق سے اولیاء, اولیاء سے رسول, اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی, سب سے ہے کوثر و سلسبیل. چلیں جناب, یہ شعر بھی اسی کلام کا ہے. کون سنائے گا؟ جس کی دو بوند ہے کوثر و سرزمین, ہے وہ رحمت کا دریا ہمارا نبی. سبحان اللہ. جس کی دو بوند ہے کوثر و سلسبیل, ہے وہ رحمت کا دریا ہمارا نبی. چلے اسی کلام کا ایک اور شعر. جس کے تلووں کا دھون ہے آب حیات, جس کے تلووں کا دھون ہے آب حیات. چلیں. ہے وہ جان مسیحا ہمارا نبی, جس کے تلووں کا دھون ہے آب حیات, جس کے تلووں کا دھون ہے آب حیات, ہے وہ جان مسیحا ہمارا نبی, ہے وہ جان مسیحا
ہمارا نبی. سبحان اللہ سبحان اللہ. 2 سیگمنٹ کمپلیٹ ہوئے ہیں. چلتے اسکور بورڈ کی طرف. ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے جی؟ 30 نمبر ہیں. اب چلتے ہیں اگلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے مضامین قرآن. مضامین قرآن سیگمنٹ کے اندر قرآن پاک کے بہت خوبصورت سبجیکٹس، بہت خوبصورت مضامین بیان کیے جاتے ہیں. یہاں موجود اسلامی بھائیوں سے بھی گزارش کروں گا کہ جو سوال میں آیتیں پوچھی جائیں وہ کم از کم آیت نمبر اور سورت کا نام لکھ لیجئے گا تاکہ آپ بھی بعد میں پڑھیں اور پتہ چلے کہ رب نے اپنے مبارک کلام میں ہمارے لیے کتنے پیاری پیاری باتیں عطا فرمائی ہیں. سوال ہے نواب شاہ والوں سے، سورہ بقرہ کا خلاصہ کتنے اور کون کون سے حصے میں بیان کیے گئے؟ چلو چلو سمیٹ لو، برس رہا ہے دیکھ لو، چلو چلو. سورۃ البقرہ کا خلاصہ 2 حصوں میں بیان کیا گیا ہے. آیت نمبر 1 سے 152 تک سابقہ امتوں سے خطاب ہے، امت مسلمہ، سابقہ امت مسلمہ سے بنی اسرائیل کی. اور جبکہ دوسرا رخ جو بیان کیا گیا ہے وہ 153 سے لے کر 286 آیت نمبر تک موجودہ امت یعنی مسلمانوں سے خطاب ہے. بہت خوبصورت جواب دیا ہے. جواب بالکل درست دے دیا ہے. سورۃ البقرہ کی ابتدائی 20 آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے انسان کی کتنی اور کون کون سی قسمیں بیان کی ہیں؟ سورۃ البقرہ کی ابتدائی 20 آیتوں میں اللہ عز و جل نے انسان کی 3 قسمیں بیان کی ہیں: مومن، کافر، منافق. مومن، کافر، منافق 3 قسمیں قرآن میں بیان کی گئی سورہ بقرہ کی ابتدائی 20 آیتوں میں. جواب درست دے دیا ہے. سورۃ الانعام کی آیت نمبر 160 میں کیا بشارت دی گئی ہے؟ سورۃ الانعام کی آیت نمبر 160 میں یہ بشارت دی گئی ہے فمن جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہ کے تحت بیان کیا گیا ہے کہ امت محمدیہ سے جو فرد ایک نیکی لائے اور پھر اس کی حفاظت کرتے ہوئے رب کی بارگاہ میں حاضر ہو جائے تو رب تبارک و تعالی اس کا اجر 10 گنا بڑھا کر عطا فرمائے گا. سبحان اللہ. جواب بالکل درست دے دیا ہے. سورۃ الانفال کی آیت نمبر 50 میں کافروں کی جان نکالنے سے متعلق کیا بیان آیا ہے؟ جب کافروں کی جان فرشتے نکالتے ہیں تو ان کے منہ اور پیٹھوں پر ضربے لگاتے ہیں اور ان کو ڈانٹتے ہوئے کہتے ہیں کہ یہ بدلہ ہے تمہارے جرم کا. اللہ اللہ اللہ. جب فرشتے کافروں کی جان نکالتے ہیں تو ان کے منہ اور پیٹھوں پر ضربے لگاتے ہیں اور ڈانٹتے ہوئے کہتے ہیں کہ یہ بدلہ ہے تمہارے جرائم کا. جواب درست دے دیا ہے. سورہ نحل کی آیت نمبر 103 میں کس کی ہرزہ سرائی کا جواب دیا گیا ہے؟ ان کافروں کی حضرت سرائی کا جواب دیا گیا ہے کہ جو کفار مکہ کہتے تھے اللہ تبارک و تعالی نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر قرآن کریم نازل نہیں کیا بلکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنے ہی 9 مسلم مراد یعنی سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ سے سن کر لوگوں کو سناتے ہیں. استغفر اللہ. یہ کفار نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات پر ہرزہ سرائی کرتے مگر قرآن اس کا جواب دیتا. دنیا کا دستور تو یہ ہے نا کہ کوئی کسی کے خلاف کہے تو وہ بندہ جواب دیتا ہے، مگر میرے نبی کی شان دیکھیں کہ جب پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں گستاخی کی جاتی تو کئی ایسے مواقع ہیں جب قرآن نے اس کا جواب دیا. جواب درست دے دیا ہے. سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 13 اور 14 میں کیا بتایا گیا ہے؟ سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 13 اور 14 میں بتایا گیا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے تمام انسانوں کا نامہ اعمال اس کے گلے میں لٹکا دیا ہے. یعنی اللہ عز و جل کی قضاء و قدر میں جو طے ہے وہ تو ہو کر ہی رہے گا اور انسان کا نامہ اعمال اس کے لیے کھلی کتاب ہے. روز قیامت اللہ عز و جل انسان کو کہے گا کہ اپنا نامہ اعمال پڑھو. آج کے دن تم ہی اپنے احتساب کے لیے کافی ہو. اپنا نامہ اعمال پڑھو. آج تم خود ہی اپنے احتساب کرنے کے لیے کافی ہو. اللہ کریم ہمیں سیدھے ہاتھ میں قیامت کے دن نامہ اعمال بھی عطا فرمائے اور قیامت کے دن کی ذلت و رسوائی سے محفوظ فرمائے. جواب یہ بھی درست دے دیا ہے. اور میرا خیال ہے یہ آج پہلی بار ہوا ہے کہ مضامین قرآن سیگمنٹ میں بھی
किसी ने गलती नहीं की है। इट्स अनबिलीवेबल। यानी ये दोनों टीमें बड़ी शानदार हैं। अब मुझे तो एक कहते हैं ना दिल में रंज अभी से होना शुरू हो गया है कि इतनी दो शानदार टीमें हमारे पास हैं और किसी एक को आज जुदा होना पड़ेगा। मेरा बस चले तो मैं इन दोनों को आगे लेकर जाऊं। इट्स अमेजिंग कि इतनी शानदार तैयारी है, क्योंकि अगले जो सेगमेंट हैं वो इनके निसाब से हटकर हुआ करते हैं अमूमन, और इसमें गलती होने का चांस होता है। तो यानी अब तैयारी का काम पूरा हो गया, अब नसीब की बारी और शायद दुआओं का जो है वो समरा नजर आना है। चले देखते हैं स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। जी कोई गलती अब तक नहीं की है। 36 नंबर हैं। चलेंगे अगले सेगमेंट की तरफ जिसका नाम है सफर है मगर अकेले। जी दोनों तरफ के एक एक इस्लामी भाई अपनी टीमों से निकलकर दूसरी टीम की तरफ जा रहे हैं, क्योंकि सफर करना है अकेले, मशवरे की कोई गुंजाइश नहीं है। पहली बारी होगी नवाब शाह वालों की। नंबर स्क्रीन पर दिखाए जाएं। नवाब शाह के इस्लामी भाई नंबर पसंद करेंगे। जी 5 नंबर। 5 नंबर। जब दो मुसलमान आपस में मिलते हैं और मुसाफहा करते हैं तो कौन सा अमल करने से यह फजीलत हासिल होती है कि उनके जुदा होने से पहले पहले उनके अगले और पिछले गुनाह बख्श दिए जाते हैं? वो कौन सा अमल है? जब दो मुसलमान आपस में मुसाफहा करते हैं तो कौन सा अमल करने से ये फजीलत हासिल होती है कि उनके जुदा होने से पहले पहले उनके अगले और पिछले गुनाह बख्श दिए जाते हैं? जब दो मुसलमान आपस में मिलते हैं और मुलाकात करते हैं और एक दूसरे से पुरतबाक तरीके से मिलते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला इनके जुदा होने से पहले इनके अगले पिछले गुनाह बख्श देता है। आपका नाम क्या है? अबू बकर। मैं देख रहा था कि अबू बकर माशाअल्लाह जब से जवाब दे रहे हैं बड़े शानदार और बड़े जबरदस्त, लेकिन यहां अबू बकर आपसे गलती हो गई है। यहां दुरूद पाक अगर दो मुसलमान आपस में मिले, मुसाफा करें और सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जात पर दुरूद पढ़ें तो जुदा होने से पहले उनकी मगफिरत हो जाती है। गलती हो गई है। बारी है बाबुल मदीना वालों की। नंबर पसंद करें। 4 नंबर। 4 नंबर। अमीर अहले सुन्नत के उस रिसाले का नाम बताएं जिसके नाम की इब्तिदा आइन से होती है। आइन से इब्तिदा होती है उस रिसाले की। आशिक नाम मुराद। जी आशिक नाम मुराद। आशिक नाम मुराद। क्या ये भी कोई रिसाला है? मेरे पास तो अकीके के बारे में सवाल जवाब लिखा था। आशिक अकबर था, आशिक नाम मुराद नहीं है कोई रिसाला। गलती हो गई है जनाब। अब बारी है हमारे नवाब शाह वालों की। नंबर पसंद करेंगे। जी नंबर 11। नंबर 11। हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम किस माह के रोजे रखा करते थे? रमजानुल मुबारक। आपने कहा रमजान मुबारक। याद रहे सैयदना नूह अलैहिस्सलाम हमेशा रोजादार रहते थे। एक बार फिर गलती हो गई है। कमाल का सिलसिला है। कोई गलती दुरुस्त दे दिया है। काफी देर से दुरुस्त कहने के लिए मैं भी तरस रहा था। अब आखिरकार दुरुस्त जवाब आ गया है। नवाब शाह वाले नंबर पसंद करें। 1 नंबर। अय्याम तशरीक किन दिनों को कहा जाता है? अय्याम तशरीक किन दिनों को कहा जाता है? एहराम बांधने से लेकर ईद के तीसरे दिन असर से पहले तक के अय्याम को अय्याम तशरीक कहा जाता है। अय्याम तशरीक जो है वो 9, 10, 11, 12 और 13 जुल्हिज्जा को कहा जाता है, जिन दिनों में हम नमाजों के बाद तकबीर भी पढ़ते हैं। इसका हज से बज़ाहिर कोई ताल्लुक नहीं। दुनिया भर के मुसलमान अय्याम तशरीक में ये बरकतें लूटते हैं। अय्याम हज जो है वो अगर आपने बयान करना समझे होंगे तो गलती हो गई है। बारी अब है हमारे एक बार फिर बाबुल मदीना वालों की। 6 नंबर। 6 नंबर। तशदीद किसे कहते हैं?
तीन दंदान वाली शक्ल को तशदीद कहते हैं। जी जनाब, तीन दंदान वाली शक्ल को तशदीद कहते हैं, जो उमूमन आपने कायदे के अंदर और कुरान पाक में भी कई जगह देखा होगा। जवाब दुरुस्त दे दिया है। एक राउंड कंप्लीट हुआ है। अब बारी है दोबारा नवाब शाह वालों की। नंबर पसंद करें। 15 नंबर। कुरान पाक की सूरह कमर में जो शक्कुल कमर आया, उससे क्या मुराद है? शक्कुल कमर से यहां क्या मुराद है? कुरान पाक में जो शक्कुल कमर का लफ्ज जिक्र किया गया है, इससे मुराद कुर्ब क़यामत की निशानियां हैं। कुर्ब क़यामत की निशानी बयान की गई है। शक्कुल कमर से मुराद नबी पाक अलैहिस्सलाम का वो मौजज़ा है जिसमें आपने चांद को दो हिस्से करके दिखाया। अल्लाह अकबर, लगता है नजर लग गई है और ये गलती हो गई है जनाब। अब बारी है बाबुल मदीना कराची वालों की। नंबर पसंद करेंगे। 7 नंबर। 7 नंबर। आप सब हिम्मत में रहें, बारी बारी धड़ाधड़ गलतियां कर रहे हैं, थोड़ा सुकून से सवाल सुनने, और बड़े आसान से इसमें तो सवाल हुआ करते हैं। सवाल यह है कि कुर्बानी के मसाइल और फजाइल पर अमीर अहले सुन्नत ने कौन सा रिसाला तहरीर फरमाया है? अबलग घोड़ेसवार। आपको तो लगता है मकतबतुल मदीना में जाके यह बैठना पड़ेगा। दोनों सवाल आपसे रिसाले के आए हैं, मगर दूसरा जवाब आपने बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। नवाब शाह वालों की बारी है। नंबर पसंद करें। नंबर 8। नंबर 8। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम बताएं। ये मंच इम्तिहान है, अजीब इसकी शान है। ये मंच इम्तिहान है, अजीब इसकी शान है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम, मदद भी नहीं ले सकते, मशवरा भी नहीं ले सकते, आपका वक्त खत्म हो गया है। उनका नाम इमरान था, हजरत इमरान। बारी है बाबुल मदीना वालों की। नंबर 3। नंबर 3। अमीर अहले सुन्नत के उस रिसाले का नाम बताएं जिसके नाम की इब्तिदा मीम से होती है। कोई से 2 नाम बताएं। मदीने की मछली और मुर्दे की बेबसी। जवाब दुरुस्त दे दिया है। आप चलेंगे नवाब शाह वालों की तरफ। नंबर बताएंगे। नंबर 10। नंबर 10 से पहले आपसे सवाल है, आप मुस्कुराते हुए कैसे लगते हैं? बहुत देर हो गई आपको मुस्कुराते, थोड़ा सीरियस ना रहें, इजी हो जाएं। चले जनाब, नंबर 10 के पीछे सवाल बताएं। फजर की अजान में कितने कलिमात होते हैं? दिल ही दिल में चाहे तो पूरी फजर की अजान दे दें, हालांकि अभी वक्त नहीं हुआ फजर का, लेकिन सेकंड्स पूरे होने से पहले 17। आपने कहा 17। जवाब दुरुस्त दे दिया है। देखिए, मुस्कुराए तो जवाब भी दुरुस्त आया ना। चले जनाब, बाबुल मदीना वालों की बारी है। नंबर पसंद करें। नंबर 2। नंबर 2। जन्नती औरतों की सरदार किन को कहा जाता है? हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला, खातून जन्नत बीबी फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। जवाब दुरुस्त दे दिया है। इस सफर है मगर अकेले ने मुकाबले में बड़ा फर्क डाल दिया है। दोनों तरफ के इस्लामी से गुजारिश है, अपनी अपनी जगहों पर जाएं, तशरीफ भी रखें। अब जो नंबर बाकी हैं उनसे यहां मौजूद इस्लामी भाइयों से पूछते हैं, नंबर दिखाए जाएं। जी जनाब, हमें जरा 9 नंबर के पीछे क्या सवाल है बताएं। जी बापू, कौन जवाब देगा ये सवाल का? औरत के लफ्जी माना क्या है? इस्लामी बहनें इस सवाल का जवाब जरा गौर से सुन लें। औरत के लफ्जी माना है छुपाने की चीज। औरत के लुग़वी माना है छुपाने की चीज। अब गौर कर लें इस्लामी बहनें जो बेपर्दा बाजारों में घूमती हैं, जवाब इन्होंने दुरुस्त दे दिया है। आप जरा बताइए कौन सा नंबर बाकी रह गया है? 13 नंबर के पीछे क्या सवाल है? बरस रहा है देख
کروڑوں مالکیوں کے پیشوا امام مالک کا مزار شریف کہاں واقع ہے؟ امام مالک کا مزار شریف کہاں واقع ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جنت البقیع میں۔ آپ نے کہا جنت البقیع، جواب درست دے دیا ہے۔ چلے ایک سوال اور باقی ہے، آئیے دیکھتے ہیں 14 نمبر کے پیچھے کیا سوال ہے۔ وہ کون تھے جنہوں نے ملکہ سبا بلقیس کا تخت پلک جھپکنے بھر کی مدت میں سیدنا سلیمان علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر کر دیا؟ جناب السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آصف بن بلخیہ۔ حضرت آصف بن برخیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جواب درست دے دیا ہے۔ چلے اسکور بورڈ بھی ہم دیکھیں گے اور دونوں ٹیموں سے گزارش ہے اپنی جگہوں پر تشریف لے آئیں۔ انشاءاللہ ناز شریف بھی سننی ہے، فکر مدینہ بھی کرنی ہے، اور انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو ہم آپ کی کالز بھی سلسلے میں شامل کریں گے۔ جی تشریف لائیے، عابد باپو آ جائیں، فکر مدینہ آپ نے کرانی ہے۔ اسکور بورڈ دیکھ رہے ہیں ہم، اور اسکور بورڈ ہمیں بتا رہا ہے کہ 46 نمبر ہیں کراچی باب المدینہ مکی اور 38 نمبر ہے نواب شاہ۔ 8 نمبر کا فرق ہو گیا ہے مدنی چینل کے ناظرین۔ اچھا، ہمارے ساتھ مجلس کے اسلامی بھائی ہیں، میں چاہتا ہوں ان سے کچھ مجلس کا تعارف بھی لیتے ہیں اور کچھ معلومات لیتے ہیں۔ نعیم بھائی ہمارے ساتھ ہیں، نعیم بھائی کو مائک ذرا دیجیے گا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ نعیم بھائی یہ بتائیں کہ آج کس کس کورس کے اسلامی بھائی آج ہمارے ساتھ یہاں موجود ہیں ہمارے اسٹوڈیو میں؟ ہمارے ساتھ اصلاح اعمال کورس، یہ 12 دن کا ہے۔ ٹھیک ہے، اس کے اسلامی بھائی ہمارے ساتھ ہیں ماشاءاللہ، اور مختلف شہروں اور مختلف ممالک سے بھی آئے ہوئے ہیں۔ اچھا ماشاءاللہ، کورس کرنے بھی آئے ہوئے ہیں؟ جی جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ یہ 12 دن کا کورس ہے اور یہ جاری ہے۔ اچھا، اس کورس کو اگر کوئی اور اسلامی بھائی کرنا چاہیں تو یہ کب ہو سکتا ہے، کہاں ان کو کورس مل سکتا ہے، کچھ اس بارے میں بتائیں۔ کورس کی تعریفیں تو امیر علیہ سنت کی زبانی ہم نے بہت سنی ہے، مدنی مذاکرے میں امیر علیہ سنت بہت زیادہ اس کی ترغیب بھی دلاتے ہیں۔ جی جی 17 مارچ دوبارہ سے یہ کورس شروع ہو رہا ہے، اور آج بھی ایک کورس شروع ہوا ہے ماشاءاللہ، یعنی 12 دن کا کورس ہے۔ اگر باب المدینہ کراچی میں کوئی دیکھ رہا ہو اور وہ چاہے کورس میں شامل ہو جائے تو وہ آج بھی ہو سکتے ہیں؟ جی جی اچھا، اور ورنہ 17 مارچ سے دوبارہ بھی ہو سکتا ہے؟ جی جی ماشاءاللہ۔ چلیں، کورس کے اسلامی بھائی یہاں موجود ہیں، اور یہ بڑا ہی پیارا اصلاح اعمال، اس کا نام ہی اتنا اچھا ہے۔ مدنی چل کے ناظرین، عبادت کا شوق آپ پیدا کرنا چاہتے ہوں، خوف خدا اور عشق رسول بڑھانا چاہتے ہوں، نمازوں میں خشوع و خضوع پانا چاہتے ہوں، یہ 12 دن کا ون آف امیزنگ بہت خوبصورت کورس ہے، ضرور اسے پورا کیجئے، برکتیں لوٹیے۔ اچھا، اس کی کوئی شرائط بھی ہیں کہ کون کر سکتا ہے کورس، کون نہیں کر سکتا؟ عمر وغیرہ کی قید یا دعوت اسلامی کا ذمہ دار ہونا ضروری ہے؟ اس بارے میں کچھ بتا دیں۔ جی، اصلاح اعمال جو کورس ہے اس کے اندر دعوت اسلامی کا ذمہ دار ہونا ضروری ہے۔ ٹھیک ہے، اور اس کے اندر عمر جو ہے وہ تقریباً 20 سے 22 سال کی ہو۔ اچھا، اب اگر کوئی دعوت اسلامی کا ذمہ دار نہیں ہے تو وہ کون سا کورس کر سکتا ہے؟ اس کے لیے 12 مدنی کام کورس یہ 26 دن کا شروع کیا گیا ہے۔ ٹھیک ہے، وہ کوئی بھی کر سکتا ہے؟ جی جی۔ ارے واہ، وہ کب ہو رہا ہے؟ اس کی کوئی تاریخ بھی دے دیں۔ اس کی بھی تاریخ 17 مارچ۔ ویری گڈ، 26 دن کا 12 مدنی کام کورس، یعنی مجھے لگتا ہے وہ اگر کوئی کورس کرے گا تو مدنی کام کرنا سیکھ جائے گا، دعوت اسلامی کا کام کرنا آسان ہو جائیں گے اس کے لیے۔ وہ تمام مساجد کے اندر مدنی کام بھی کر سکتا ہے، درس، بیان، سنتیں، آداب، مدنی قافلوں میں سفر کرانے کے طریقے، واہ بھائی واہ، علاقائی دورہ یعنی کہ مدنی دورہ۔ چلیں جناب، اب 12 مدنی کام اگر آپ سیکھنا چاہتے ہیں تو بھی یہ کورس موجود ہے۔ یہاں موجود اسلامی بھائیوں کو سوالات پر تو کچھ ہم تحائف دے ہی رہے ہیں، میں چاہتا ہوں ان میں سے کسی کی کوئی ایکسٹرا آرڈنری کارکردگی ہو تو وہ بھی اگر آپ بیان کریں تو انہیں بھی ہم کچھ تبرکات پیش کریں، اگر آپ بتائیں کچھ۔ جی، یہاں پر جو مختلف درجے حاضر ہیں، فیضان نماز کورس، ان کی جو کارکردگی ہے ان کے معلم آپ کو بتائیں گے۔ جی، اگر آپ ان کے ذریعے سے سننا فیضان نماز کورس کے معلم جو ہیں وہ کہاں ہیں؟ ماشاءاللہ، آپ کے درجے میں کسی کی شاندار کارکردگی ہو تو ہم چاہتے ہیں ان کی حوصلہ افزائی بھی ہو اور انہیں ہم کچھ تحفہ بھی پیش کریں۔ جی، تھوڑا سا آگے تشریف لائیں آپ۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ الحمدللہ عز و جل 7 دن کا فیضان نماز کورس کروانے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں، جس میں الحمدللہ عز و جل اسلامی بھائیوں کو مدنی قاعدے کے ابتدائی 7 اسباق پڑھانے کی ترکیب ہوتی ہے۔ ماشاءاللہ، یہ کورس میں اگر آپ سمجھتے ہوں کہ ویسے تو سارے اسلامی بھائی تحفہ لینا چاہتے ہوں گے لیکن کسی ایک کی اگر کارکردگی نمایاں ہو تو آپ ارشاد فرما دیں۔ جس میں الحمدللہ عز و جل اسلامی بھائیوں کا ٹیسٹ بھی ہوتا ہے، جی،
इस दर्जे में जो कल ही मुकम्मल हुआ है उसमें 12 इस्लामी भाई मुमताज मा शर्फ यानी कि सादत हासिल की है। सही है। तो 12 में से सबसे पहले नंबर पे किसका था? 12 में से सबसे पहले नंबर में जो है 3 इस्लामी भाई है जिन्होंने मुकम्मल नंबर हासिल किए, 200 में से मुकम्मल 200। अरे अरे अरे, अब इन 3 में से तो किसी को भी दूसरे नंबर पे नहीं कर सकते। चलें भाई, तीनों को तोहफा पेश करते हैं इंशाल्लाह। सुभान अल्लाह जी। अगले कोर्स के इस्लामी भाई भी आए हुए हैं, उनसे भी कुछ मालूमात लेते हैं। आप कौन सा कोर्स करवाते हैं? फैज़ान इस्लाही आमाल कोर्स। अच्छा, माशाल्लाह। उसमें अल्हम्दुलिल्लाह 20 इस्लामी भाई हैं जो इमामत कोर्स कर रहे हैं। माशाल्लाह। उनके इस्लामी भाई यहाँ तशरीफ लाएं और ये 12 दिन का इस्लाही आमाल कोर्स ठीक है करने की सआदत हासिल करें। ये कोर्स जारी है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, आज 9वां दिन है और 9वें दिन की कारकर्दगी ये है कि इनमें से एक इस्लामी भाई ऐसे हैं जिनकी पूरे जदवल में कोई भी गैर हाजिरी नहीं है। वाह वाह वाह, 100%। और उनका ताल्लुक कोयटा से है और उनका नाम मोहम्मद बिलाल अत्तारी है। चलें भाई, मोहम्मद बिलाल भाई भी माशाल्लाह आगे आ जाएं और अपना तोहफा ले लें माशाल्लाह। गालिबन आज इन्होंने शेर भी सुनाया है। जी माशाल्लाह, और ये तहज्जुद में जगाने की भी जिम्मेदारी इन्होंने खुद माशाल्लाह ली हुई है। सबको जगाते भी हैं। इशराक, चाश, तवाबीन, मदनी दर्स। अब तो लगता है कोयटा भी जागेगा इंशाल्लाह। मदनी कामों में और बरकतें आएंगी माशाल्लाह। इन्हें भी तोहफा पेश करें। अल्लाह खुश रखे, अल्लाह को सलामत रखे। चलें जनाब, हो गए कोर्सेज वाले? चले माशाल्लाह, तहाइफ हो गए अल्हम्दुलिल्लाह। और आपने देखा कि किस तरह दावत इस्लामी में प्यारे प्यारे मदनी कोर्सेज हो रहे हैं जो हमारी इस्लाह आमाल के लिए हैं, हमारी जिंदगी को बेहतर करने के लिए। मैं आपसे भी गुजारिश करूंगा, बहुत सारे लोग बहुत सारे कोर्सेज करते हैं, कुछ मदनी कोर्सेज भी करके अपनी जिंदगी में मदनी इनकलाब बर्पा करने की कोशिश कीजिए। आइए अब नाज़ शरीफ सुनते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। लम याति नज़ीरुक फी नज़र, लम याति नज़ीरुक फी नज़र, मिसले तो न शुद पैदा जाना, मिसले तो न शुद पैदा जाना। लम याति नज़ीरुक फी नज़र, लम याति नज़ीरुक फी नज़र, मिसले तो न शुद पैदा जाना, मिसले तो न शुद पैदा जाना। जगराज को ताजे तोरे सर सो, जगराज को ताजे तोरे सर सो, है तुझको शगे दो सरा जाना, है तुझको शगे दो सरा जाना। लम याति नज़ीरुक फी नज़र, अल बहरो अला वल मौजो तगा, अल बहरो अला वल मौजो तगा, मल बेकसो तूफा होश रूबा, मल बेकसो तूफा होश रूबा। मजेदार में हो बिगड़ी है गवा, मजेदार में हो बिगड़ी गए गवा, मजेदार में हो बिगड़ी गए गवा। मोरी नैया पार लगा जाना, मोरी नैया पार लगा जाना। लम याति नज़ीरुक फी नज़र, या शम्सो नज़रती इला लैली, या शम्सो नज़रती इला लैली, चुबत बरसी अर्ज़े बकुनी, चुबत बरसी अर्ज़े बकुनी। तोरी जोत की झलझल जग में रची, तोरी जोत की झलझल जग में रची। मेरी शबने ना दिल को ना जाना, मेरी शबने ना दिल को ना
ابر کرم برسنہارے رم جم رم جم برسنہارے رم جم رم جم تو خود ادھر بھی گرا جانا تو خود ادھر بھی گرا جانا لم یاتی نظیر کفی نور اور بس بس خامائے غم نوائے رضا بس خامائے غم نوائے رضا بس خامائے غم نوائے رضا نہ یہ طرز میری نہ یہ رنگ میرا نہ یہ طرز میری نہ یہ رنگ میرا ارشاد احبانا تقضا ارشاد احبانا تقضا ناچار سے راگ پڑا جانا ناچار سے راگ پڑا جانا لم یاتی نظیر کفی نور لم یاتی نظیر کفی نظر مثل تو نہ شد پیدا جانا سبحان اللہ ماشاء اللہ. آئیے میٹھے اسلامی بھائیوں اب فکر مدینہ کرتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اپنے اپنے مدنی انعامات کے رسالے نکال لیجئے. آج کی فکر مدینہ. پانچوں نمازیں مسجد میں باجماعت ادا کرنے والا مدنی انعام. آیت الکرسی، سورہ اخلاص، تسبیح فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ پڑھنے والا مدنی انعام. اذان و اقامت کا جواب دینے والا مدنی انعام. شجرے کے کچھ نہ کچھ اوراد و وظائف پڑھنے والا مدنی انعام. مسلمانوں کو سلام کرنے والا مدنی انعام. آپ کہہ کر بات کرنے والا مدنی انعام. الحمدللہ علی کل حال کہنے والا مدنی انعام. سلام کا جواب دینے والا مدنی انعام. دعوت اسلامی کی اصطلاحات استعمال کرنے والا مدنی انعام. مٹی کے برتن استعمال کرنے والا مدنی انعام. فیضان سنت سے 2 درس دینے سننے والا مدنی انعام. مدرسۃ المدینہ بالغان میں پڑھنے پڑھانے والا مدنی انعام. فکر مدینہ کرنے والا مدنی انعام. صلاۃ التوبہ ادا کرنے والا مدنی انعام. چٹائی پر سونے والا مدنی انعام. سنت قبلیہ ادا کرنے والا مدنی انعام. تہجد، اشراق و چاشت اور اوابین ادا کرنے والا مدنی انعام. تحیت الوضو اور تحیت المسجد ادا کرنے والا مدنی انعام. کنز الایمان سے 3 آیت بما ترجمہ و تفسیر پڑھنے والا مدنی انعام. انفرادی کوشش کرنے والا مدنی انعام. مدنی کاموں پر 2 گھنٹے صرف کرنے والا مدنی انعام. اپنے نگران کی اطاعت کرنے والا مدنی انعام. دوسروں سے چیزیں مانگ کر نہ استعمال کرنے والا مدنی انعام. شرعی پردہ کرنے والا مدنی انعام. پردے میں پردہ کرنے والا مدنی انعام. غصے کا علاج کرنے والا مدنی انعام. فضول سوالات سے بچنے والا مدنی انعام. شرعی پردہ کرنے والا مدنی انعام. فلمیں، ڈرامے، گانے باجے سے بچنے والا مدنی انعام. گھر میں مدنی ماحول بنانے والا مدنی انعام. تہمت نہ لگانے والا مدنی انعام. بات کاٹ کر اپنی بات شروع نہ کرنے والا مدنی انعام. صدائے مدینہ لگانے والا مدنی انعام. آنکھوں کا کفل مدینہ لگانے والا مدنی انعام. گھروں کے اندر جھانکنے سے بچنے والا مدنی انعام. جھوٹ، غیبت، چغلی، حسد، تکبر و وعدہ خلافی سے بچنے والا مدنی انعام. باوضو رہنے والا مدنی انعام. نظریں نیچی رکھ کر گفتگو کرنے والا مدنی انعام. قرض ادا کرنے والا مدنی انعام. پردہ پوشی کرنے والا مدنی انعام. یکساں تعلقات رکھنے والا مدنی انعام. خشوع خضوع پیدا کرنے والا مدنی انعام. عاجزی کرنے والا مدنی انعام. زبان کا قفل مدینہ لگانے والا مدنی انعام. مدنی چینل دیکھنے والا مدنی انعام. مذاق، مسخری، طنز، دل اداری سے بچنے والا مدنی انعام. کم سے کم الفاظ میں گفتگو نمٹانے والا مدنی انعام. مدنی حلیہ اپنانے والا مدنی انعام. جن مدنی انعامات پر عمل ہوا اللہ عز و جل کا شکر ادا کریں، اور جن پر عمل نہیں ہوا
عمل کرنے کا ذہن بنائیں. اللہ عز و جل ہماری آج کی فکر مدینہ قبول و منظور فرمائے. آمین. مدنی چینل کے ناظرین، روزانہ فکر مدینہ کرنے کی نیت کر لیجئے کہ انشاءاللہ روزانہ فکر مدینہ بھی کریں گے اور مدنی انعامات پر عمل بھی کریں گے. آئیے انشاءاللہ اب کچھ کال سلسلے میں شامل کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عبدالحبیب بھائی، آپ کا پروگرام ذہنی آزمائش بہت اچھا لگتا ہے ہمیں. ہم پوری فیملی ہمارے گھر میں ہم اس پروگرام کو دیکھتے ہیں، کبھی ریپیٹ میں دیکھتے ہیں، کبھی لائیو دیکھتے ہیں. عرض یہ ہے عبدالحبیب بھائی، آپ جو یہ ہاتھ جواب درست ہے کے لیے بلند کرتے ہیں، تو اس میں کیا آپ کے ہاتھ میں کوئی تکلیف نہیں ہوتی کسی قسم کی؟ آپ کے پروگرام میں ہمیں کافی علم حاصل ہوتا ہے، کافی اس پروگرام میں بہت زبردست طریقے سے ہمیں نالج ملتی ہے دین کے حوالے سے. بہت شکریہ آپ کے ویڈیو کال کا. پہلے تو آپ اپنے ہاتھ کو ذرا سنبھالیں، برابر میں ٹرین کھڑی ہے تو کہیں آپ کو کوئی تکلیف نہ ہو جائے. اور نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے، لیکن آپ کبھی آئیں باب المدینہ تو انشاءاللہ تھوڑا سا مالش بھی کروا لیں گے آپ سے. اللہ کی رحمت سے سب خیر ہے. اور آپ کا شکریہ، آپ نے محبت اور پیار کا اظہار کیا. واقعی اس سلسلے سے ہم سب کو علم دین سیکھنے کو ملتا ہے. سچی بات بتاؤں، مجھے بھی بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے، کیونکہ کئی سارے سوال ایسے ہیں جو مجھے بھی نہیں پتا ہوتے، مگر اس سلسلے کی برکت سے مجھے بھی یہ حاصل ہو جاتے ہیں. آئیے اگلی کال کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جنید اتاری سورت ہند سے بات کر رہا ہوں. الحمدللہ آپ سے ملاقات ہوئی تھی حیدرآباد دکن ایئرپورٹ پہ. الحمدللہ آپ کے ساتھ عصر کی نماز بھی جماعت کے ساتھ پڑھی تھی. الحمدللہ آپ نے پڑھائی تھی ماشاءاللہ. اس وقت سب اسلامی بھائی بہت ہی خوش ہوئے تھے اور آپ کو دعائیں سے نوازتے تھے. الحمدللہ آپ نے جو بھی ہم کو مدنی ذہن دیا کہ بھائی مدنی کاموں کا کام کرنا ہے. الحمدللہ کل پہلی بار ہمارے گھر پہ الحمدللہ مدنی حلقہ لگا نماز کے تعلق سے. بس دعا کرے اللہ استقامت دے اور ہمارے باپا حضرت صاحب کے صدقے میں ہمیں خوب مدنی کام کرنے کی توفیق ملے. دعا کی گزارش. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جنید بھائی بہت شکریہ. اور دیکھیں یہ ہے پہلا اسٹیپ کہ آپ نے اپنے گھر میں مدنی حلقہ شروع کر دیا. اب اس کو کنٹینیو کیجیے اور اس پیغام کو اور آگے لے کر بڑھیے. عابد باپو، حیدرآباد دکن میں اجتماع میں تو شرکت ہوئی اور بہت سارے ہزاروں لاکھوں لوگ تھے، تو ملاقات اسلامی بھائیوں سے تو نہیں ہو سکتی تھی. لیکن ایک عجیب سما میں نے دیکھا کہ جب میں اجتماع سے فوراً ایئرپورٹ پہنچا، آگے فلائٹ تھی اجمیر شریف کے لیے، ہم جے پور جا رہے تھے، تو ایئرپورٹ کے اندر بھی عجیب منظر تھا. یہ مناظر ہیں ہمارے مدنی چینل کے ناظرین کے لیے کہ کمال تھا. یعنی مجھے تو پہلی بار ایسا لگا کہ وہ ہند کا ایئرپورٹ تھا، لیکن اتنی تعداد میں اسلامی بھائی، یعنی ایئرپورٹ کی مسجد میں پوری مسجد بھری ہوئی تھی ہمارے اسلامی بھائیوں سے. نماز ہوئی، نماز کے بعد باقاعدہ لائن لگ کے ملاقات ہوئی. مجھے تو شک ہو رہا تھا کہ یہ ایئرپورٹ کے اندر میں ہوں یا کسی اجتماع میں ہوں. اور بہت بڑی تعداد میں اسلامی ایئرپورٹ، کیونکہ وہ بھی جہازوں سے آئے تھے اور اب اپنے اپنے شہروں کو واپس. جن کی ملاقات ہوئی آپ سے ہو گئی وہ تو خوش ہیں، اور ایک بڑی تعداد ہے ایسی، ہم نے بھی ایسے مناظر دیکھے کہ جن کی ملاقات نہیں ہو سکی. ان کے بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ بس وہ مجھے معاف بھی کر دیں، اور ظاہر ہے وہ خود بھی سمجھتے ہیں کہ یہ ممکن تو نہیں ہے. ہماری محبت اللہ سلامت رکھے، اور یہ جو کچھ ہے یہ دعوت اسلامی کا صدقہ ہے، امیر اہل سنت کا فیضان ہے. اللہ ہم سب کو اسی طرح مل جل کر جنت میں بھی امیر اہل سنت کے ساتھ جانا نصیب فرمائے انشاءاللہ. انشاءاللہ اگلی کال دیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد صلاح الدین اتاری ہے، میں کلول سے بات کر رہا ہوں. عبدالحبیب بھائی، آپ کا سلسلہ ذہنی آزمائش باقاعدگی سے دیکھتا ہوں. میری خواہش ہے کہ شہزادہ اتار حاجی بلال رضا اتاری اس سلسلے میں تشریف لے آئیں تو مدینہ مدینہ. دعاؤں کی درخواست ہے. جزاک اللہ خیرا. انشاءاللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ضرور انشاءاللہ. ہماری نیت بھی ہے کہ انشاءاللہ سیمی فائنلز میں اور آگے فائنلز میں ہم انشاءاللہ شہزادگان اور نگران شورا، اور اللہ کرے کہ امیر اہل سنت کی جلوہ گری بھی ہو تو ہم انشاءاللہ عرض کریں گے. انشاءاللہ ہمارا کام عرض کرنا ہے، ساڈا تک کوئی زور نہیں، باقی آپ کی فرمائش بھی ان تک پہنچائیں گے انشاءاللہ. اگلی کال دیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فیصلہ آباد سردار آباد سے بول رہا ہوں، محمد شہزاد. ابھی بھائی کا نا پروگرام بہت پیارا ہے، ذہنی آزمائش ہم بڑے شوق سے دیتے ہیں. ابھی بھائی کا بات کرنے کا انداز اتنا خوبصورت ہے، ہم سارے کام چھوڑ کے اس کو دیکھتے ہیں. ذہنی آزمائش سلسلہ ہے، بہت پیارا ہے. سوال جواب کا اس سے بہت علم ملتا ہے. ویسے میں ایک بات سوچ رہا تھا باپو کہ آزمائش پیاری کب سے ہونے لگ گئی ہے؟ سلسلہ ذہنی آزمائش بہت پیارا ہے. یہ وہ آزمائش ہے جو آپ پیاری بن گئی ہے، یہ آپ کی محبت ہے. بہت شکریہ آپ کا. ایک اور کال لیتے ہیں.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عبدالحبیب بھائی، اللہ آپ کو ترقی اور عطا فرمائے، مزید مسجد کا صدقہ عطا فرمائے، اور آپ کے صدقے مسجد کے صدقے میں اللہ تعالی ہم سب کے حق میں بھی دعا قبول فرمائے. آمین. بہت شکریہ آپ کی دعاؤں کا، بہت شکریہ آپ کی دعاؤں کی ہم سب کو حاجت ہے. ایک اور کال لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد رضا قادری دونڈائچہ ہند سے. سلسلہ ذہنی آزمائش ماشاءاللہ بہت اچھی طریقے سے جا رہا ہے، ہمارے علم میں اضافہ بھی ہو رہا ہے الحمدللہ عز و جل. ہمارے سب گھر والے مل کر ذہنی آزمائش سیزن 8 دیکھ رہے ہیں، اور ہمارے گھر میں بھی ماشاءاللہ عز و جل علم دین میں اضافہ ہو رہا ہے. ہماری والدہ جو کہ رات میں نہیں دیکھ پاتی ہیں تو وہ دن میں ریپیٹ بھی دیکھتے ہیں. عبدالحبیب بھائی میرے گھر بار والوں کی بے حساب مغفرت کی دعا فرما دے. آمین آمین. اللہ کریم آپ کی، آپ کے گھر والوں کی، ہم سب کی اور ہم سب کے گھر والوں کی مغفرت فرمائے. آخری کال لیتے ہیں سلسلے میں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی خان محمد طلحہ خان. پیارے عبدالحبیب بھائی، میں بھی آپ جیسا بننا چاہتا ہوں. انشاءاللہ عز و جل یہ امتحان دینے کے بعد میں حفظ قرآن کروں گا. آپ سے دعا کی مدنی التجا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ کریم آپ کو حافظ قرآن، بعمل حافظ قرآن اور بعمل عالم دین بننا نصیب فرمائے. میرے لیے دعا کریں کہ میں بھی ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کے اچھے بندوں میں شامل ہو جاؤں، اور آپ سب کے حسن زن جو ہے اللہ مجھے اس سے اچھا بنائے. بہت شکریہ آپ سب کی کالز کا. سلسلے کو لے کر آگے چلتے ہیں. دونوں ٹیمز اپنی اپنی جگہ پر تشریف لے جائیں. اسکور بورڈ دیکھیں گے، اور یاد رہے کہ بہت ساتھ ساتھ چلنے والا مقابلہ. اب نواب شاہ کچھ پیچھے ہے، لیکن بڑی کوشش کرنی ہے ان کو واپس آنے کے لیے. جناب آئیے اسکور بورڈ دیکھتے ہیں. دلے مریض لے اسے غذا دوا شفا ہے یہ. 46 نمبر ہیں کراچی مکی، 38 نمبر ہے نواب شاہ والوں کے. اب وقت ہے کچھ درست، کچھ تحریر کرنا ہے. زبان سے بہت جواب دیے، اب تحریر بولے گی، اب قلم بولے گا، اور کس کا قلم صحیح بولے گا یہ دیکھتے ہیں. منچ پر کچھ تیاری ہو رہی ہے. نعت خواں اسلامی بھائی ہمیں کچھ درود پاک پڑھائیں گے جب تک انشاءاللہ. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. چلے گئے ناظرین، یہ سلسلہ آپ شب جمعہ کو دیکھ رہے ہوں گے. آئیے مل کر صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اور شب جمعہ درود پاک خاص طور پر زیادہ سے زیادہ پڑھنے چاہیے. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلوا علی الحبیب. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. شروع کرتے ہیں راؤنڈ جس کا نام ہے تحریر کیجئے. تحریر کیجئے سیگمنٹ میں بہت پیارے سے مدنی منع آئے ہیں، اور یہ ہمارے عمران مدنی بھائی کے جو ہمارے ماشاءاللہ ذہنی آزمائش سلسلے کے روح رواں بھی ہیں، ان کے مدنی منع. ان کا نام بھی پوچھتے ہیں. آپ کا نام کیا ہے؟ سائم رضا اتاری اور المدنی. ابھی سے المدنی بن گئے بھائی. چلیں اللہ ان کو واقعی حقیقی معنوں میں مدنی بھی بنائے، مفتی بھی بنائے. اب ایک پرچی نکالنے بھائی. جزاک اللہ، تشریف لے جائیں. ماشاءاللہ. اب دونوں طرف کے اسلامی بھائیوں نے، باب المدینہ والوں نے بھی اپنا نام لکھ لیا ہے، نواب شاہ والوں نے بھی لکھ لیا ہے. آپ کا وقت شروع ہوتا ہے. اب آپ نے اراکین شورا کے نام لکھنے ہیں. آپ کا نام بھی لکھ سکتے ہیں اگر مجھے رکن شورا مانتے ہیں تو لکھ لیں. چلے جناب. اور یاد رہے کہ اگر پورے لکھ لیں، جو پہلے پورے لکھ لیں گے تو وہ ہیں کتنے، تعداد کتنی ہے؟ میری معلومات کے مطابق تو 26 ہے، اور اب دیکھتے ہیں کہ 26 پورے لکھ پاتے ہیں، کم لکھ پاتے ہیں. اور اگر جو پورے کر لے پہلے تو وہ مدینہ کہہ دیجئے گا، تو وہ 2 نمبر لے جائیں گے.
मरहूम अराकीन शूरा के नाम नहीं लिखने, मौजूदा अराकीन शूरा के नाम लिखने। 12 सेकंड रह गए। 6 सेकंड रह गए। वक्त आपका खत्म हो गया है। रुक जाइए जनाब, आप मुझे जरा आप मेरे साथ गिनती करेंगे, आप इधर आ जाएं। हाजी इमरान, असद मदनी, अच्छा असद मदनी तो एक ही है, मेरी मालूमात में तो एक ही असद है, ठीक है। अजहर भाई 3, अथर भाई 4, हाजी शाहिद 5, शाहिद मदनी 6, अब्दुल हबीब 7, आरिफ बापू ये हिंद वाले माशाल्लाह 8, मोहम्मद अली 9, सैयद इब्राहिम 10, बरकत भाई 11, हाजी बिलाल 12, हाजी याफूर 13, अकील मदनी 14, हमारे रुकने शूरा फुजैल भाई 15। माशाल्लाह बड़ी बात है, 15 अराकीन शूरा के नाम, हालांकि इनका किसी और सुन्नी जामियतुल मदीना से ताल्लुक है। इमरान जो लिखा है ये निगरान शूरा है जी, हाजी इमरान ही मैंने इसलिए कह दिया था सर। जी अब यहां पर आएंगे अमीन भाई, अच्छा ये हाजी अमीन का इन्होंने भी लिखा है, अमीन 2 है हमारे पास, अमीन काफिला तो 2 हो गए। अच्छा शाहिद मदनी 3, हाजी शाहिद 4, फुजैल भाई 5, अकील मदनी 6, फारूक जिलानी 7, मोहम्मद अली 8, अब्दुल हबीब 9, हाजी इमरान 10, हाजी मंसूर 11, अथर भाई 12, हाजी अजहर 13, हाजी इमाद 14, आरिफ बापू 15, लुकमान भाई, हाजी सैयद लुकमान ठीक है, और रफीक नहीं रुकने शुरा को बना दिया आज क्या रफीक भाई जी 16 यहां पर हैं और वहां पर 15 हैं, इसलिए हमारे अच्छी रफी थे लेकिन रफीक लिखा, फिर भी नवाब शाह वालों का 1 नंबर ज्यादा हो गया, इसलिए नवाब शाह वालों को 2 नंबर दिए जा रहे हैं और इनको वाकई नंबरों की हाजत भी है। चले जनाब दोबारा इसको साफ करेंगे। अब देखें दूसरा क्या इन्होंने लिखना है। जी छोटे मदनी आ जाएं भाई। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, अल्लाह अल्लाह। चले इसको एडजस्ट कर ले, इसको दुरूद पाक पढ़े भाई। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। जरा आप दोनों तरफ के इस्लामी भाइयों का वक्त शुरू होता है। कुरान करीम की सूरतों के नाम लिखिए। नवाब शाह और बाबुल मदीना बड़ी तेजी के साथ कुरान पाक की सूरतों के नाम लिख रहे हैं। मदनी चैनल के नाजरीन, क्या आपको कुरान पाक की इतनी सूरतों के नाम हैं कि नहीं याद? बल्कि हो सके तो आप भी इन 60 सेकंड में अपने घर में एक मदनी मुकाबला करें। क्या आओ सब मिलकर लिखते हैं हमें कितनी कुरान पाक की सूरतों के नाम पता है। माशाअल्लाह बहुत तेजी के साथ लिखते जा रहे हैं। 25 सेकंड रह गए हैं। ऐसी लिखाई में लिखिएगा कि मुझ जैसा नाकारा भी पढ़ सके, सिर्फ आप ही पढ़ सकें वो नहीं चलेगा। 12 सेकंड बाकी है। 7 सेकंड, 3 सेकंड बाकी है और आपका वक्त खत्म हो गया है। रुक जाएं जनाब, पूरा बोर्ड ही भर दिया इनको, तो थोड़ी देर बाद एक और बोर्ड देना पड़ता। चले जनाब आप यहां आ जाएं, मिलकर हम काउंट करेंगे, ठीक है? तूर, हूद, नूर, असर, ये भी तरीका अच्छा है। शॉर्ट नेम, फज्र 5, कद्र 6, नस्र 7, कौसर 8, फील 9, कैफ 10, कहफ, अच्छा सूरह कहफ, फलक
11 अलक 12 इखलास 13 तोहा 14 यासीन 15 सौद 16 कलम 17 अब देख ले डबल कोई ना हो जाए, ठीक है 17 मुल्क 18 नबा 19 आबसा 20 आदियात 21 कारिआ फातिहा बकरा 24 अल्लाह आले इमरान 25 निसा 26 माइदा 27 इनाम 28 अनफाल 30 आराफ 30 सूरह तौबा 31 यूनुस 32 सूरह यूसुफ 33 अल्लाह ये सूरह अनआम भी है और इसके बाद जनाब 33 सूरतें लिख दी हैं सिर्फ 60 सेकंड में। मदरी चैनल के नाज़रीन, अनबिलीवेबल, अब तक शायद तहरीर कीजिए में सबसे ज्यादा इन्होंने लिखे हैं, मगर नवाब शाह वालों की बारी बाकी है, मुझे यहां आना पड़ेगा। चले जनाब, सूरह बकरा, सूरह आले इमरान, सूरह निसा, नाम 4, सूरह आराफ 5, यासीन 6, ताहा 7, मुद्दस्सिर 8, मुज़म्मिल 9, क़यामा 10, सूरह कारिआ 11, सूरह फील 12, सूरह कुरैश 13, इखलास 14, फलक 15, अलक 16, यासीन 32, अच्छा 32 सही नहीं लिखा लेकिन चले फिर भी 17, अलम नशरा 18। जनाब बाबुल मदीना वालों ने 2 नंबर हासिल कर लिए हैं, ब्यूटीफुल जनाब, बहुत जबरदस्त तरीके से लिखा और दोनों तरफ के इस्लामी भाइयों ने 2-2 नंबर हासिल किए। यानी अब ये सिलसिला का फैसला करेगा आखिरी राउंड जिसका नाम है दुरुस्त कीजिए। देखते हैं स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। 48 नंबर हैं बाबुल मदीना वालों के, 40 नंबर हैं नवाब शाह वालों के। अब नवाब शाह वालों के पास एक ही मौका है कि ये 8 के 8 नंबर हासिल करें दुरुस्त कीजिए में, ताकि मुकाबला बराबर करें, टाई करें और फिर किसी मौके पर आगे बढ़ जाएं। यानी बहुत मुश्किल है मगर इस मुश्किल को हल किया जा सकता है। हमने ज़हनी आजमाइश में बहुत सारे अपसेट देखे हैं, क्या नवाब शाह ये मुमकिन कर दिखाएगा और क्या बाबुल मदीना वाले गलती कर कर अपने नंबर कम करेंगे, ये तो वक्त बताएगा। आइए शुरू करते हैं राउंड जिसका नाम है दुरुस्त कीजिए। जी 4 सवाल होंगे, आप पहले बेल बजाइए जी, आप भी चेक करा दीजिए। ठीक है जनाब, शुरू करते हैं, दुरुस्त कीजिए राउंड। पहला क्या दुरुस्त करना है बताइए, वो लफ्ज क्या है जो दुरुस्त करना है। नवाब शाह वालों के पास ऑप्शन यही है कि ये चारों के चारों जवाब दें। इशारा देने लगा हूं, ये किसी 4 हस्तियों का तस्करा है। अल्लाह, बेल बजा दी है बाबुल मदीना वालों ने। खुलफाए राशिदीन। असल में मेरा इशारा जो है इसमें थोड़ी सी गलती हुई है, इसलिए इस सवाल के जवाब को हम माइनस कर देंगे। ये खिलाफत राशिदा है, चूंकि 4 नहीं हैं बल्कि 5 बनते हैं। यानी इसकी तफसील में बता देता हूं कि खिलाफत राशिदा नबी करीम अलैहिस्सलाम के बाद खलीफा बरहक इमाम मुतलक हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक, सैयदना उमर फारूक, उस्मान गनी और मौला अली, फिर 6 महीने के लिए हजरत इमाम हसन मुश्तबा रदियल्लाहु तआला अन्हुम हुए। इन हजरात को खुलफाए राशिदीन और उनकी खिलाफत को खिलाफत राशिदा कहते हैं। इसलिए इस सवाल को हम स्किप करेंगे, अगले दुरुस्त कीजिए की तरफ चलते हैं। अल्लाह, फिर बेल बजाई है बाबुल मदीना वालों ने। इल्तिमास बाज़ औक़ात ये इल्तिमास भी फंसवा देती है। ये इल्तिमास है कि आपसे गलती हो गई है, ये इस्तिलाम है
اور یہ طواف کے دوران جو حجر اسود کا استلام کیا جاتا ہے، باب المدینہ والوں نے 2 نمبر دے دیے ہیں واپس جناب. اب چلیں گے تیسرا وہ لفظ جو درست کرنا ہے وہ کیا ہے؟ شکست بھی ذیشان ہے. پھر بیل بجائی ہے. سجدہ شکر. دیکھ لیجئے اب غلطی کرنے پر سجدہ شکر کبھی کسی نے کیا ہے یا نہیں، یہ آج پتا چلے گا. اور اگر جواب درست ہو گیا تو تینوں اسلامی بھائی کو میں گزارش کروں گا کہ ضرور سجدہ شکر ادا کریں. بتائیے کیا یہ جواب درست ہے؟ جواب درست دے دیا ہے. کسی نعمت کے ملنے پر سجدہ کرنا سجدہ شکر کہلاتا ہے. باب المدینہ والوں کو چاہیے کہ آج یہ خاص طور پر سجدہ شکر ادا کریں، کیونکہ ون آف دا موسٹ میں سمجھتا ہوں کہ شاندار ٹیموں میں سے ایک ٹیم نواب شاہ کی آج آئی تھی، اور آج یہ پیچھے رہے اور باب المدینہ والے آگے رہے، تو ان کو واقعی سجدہ شکر ادا کرنا چاہیے. چوتھا کیا ایسا ہے جو درست کرنا ہے؟ پھر بیل بجا دیے باب المدینہ والوں نے. بتائیے. مسجد الحرام. آپ نے کہا مسجد حرام. بتائیے کیا یہ مسجد حرام ہے؟ جی مسجد حرام ہے. گھر میں جو جگہ نماز کے لیے مقرر کی جائے اسے مسجد بیت کہتے ہیں، اور مسجد حرام سبحان اللہ یہ وہ مسجد ہے عموماً جہاں پر کعبہ مشرفہ ہے، جس جگہ پر اس مسجد کو مسجد حرام کہا جاتا ہے. اللہ کریم ہمیں وہاں کی زیارت بھی نصیب فرمائے. مدنی چینل کے ناظرین بہت شاندار سلسلہ ہوا، مگر کسی ایک ہی نے آگے جانا تھا، اور میں نے سلسلے کے درمیان میں بھی کہا تھا کہ آج ایک افسوس رہے گا کہ ایک بہت اچھی ٹیم کو ہم جدا کر رہے ہیں، لیکن بہرحال زندگی رہی تو پھر انشاءاللہ ہم واپس آئیں گے. جی 4 سوال ہو گئے. جی اچھا خلافت راشدہ والے کی جگہ ایک اور سوال بھی دیں گے جناب، اگر ہے آپ کے پاس تو بتائیے. چلیں کیونکہ اس سوال کو ہم نے اسکپ کیا تھا تو ایک اور سوال بھی شامل کر رہے ہیں. جی درود پاک پڑھ لیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علی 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 محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. چوتھے درست کیجئے لفظ کی طرف چلتے ہیں. اللہ بالکل آتے ہی بیل بجا دی ہے. بتائیے کیا ہے یہ؟ بہار شریعت. آپ نے کہا بہار شریعت. کیا یہ لفظ درست ہے؟ بہار شریعت جواب درست دے دیا ہے. باب المدینہ کراچی اور نواب شاہ کا یہ مقابلہ بہت شاندار طریقے سے آگے چلا، مگر آخر میں باب المدینہ کراچی کے اسلامی بھائیوں نے کوارٹر فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا. مدنی چینل کے ناظرین نواب شاہ کے اسلامی بھائیوں کو ہم سے جدا کرتے ہوئے ہمیں بہت دکھ بھی ہو رہا ہے. بہت شاندار ایک ٹیم آئی اور بڑے شاندار تیاری کے ساتھ آئی، مگر ظاہر ہے 2 میں سے کسی ایک ٹیم نے آگے جانا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ باب المدینہ والے کوارٹر فائنل تک ہی رہتے ہیں یا آگے تک جاتے ہیں. نواب شاہ والوں کو پھر زندگی رہی تو انشاءاللہ کسی سلسلے میں ملاقات ہوگی. ان کے لیے تحائف لائے جائیں، ان کو تحائف کے ساتھ بھیجیں گے انشاءاللہ. آپ کے سوال کا جواب بھی دیں گے جو مدنی چینل کے ناظرین سے سوال کیا گیا تھا، اور پھر انشاءاللہ ایک قرآن دازی بھی تو ہونی ہے. جی آئیے. جناب یہ کچھ تحائف ہیں جو آپ کے ساتھ جائیں گے. مدنی چیکس بھی آپ کو دیے جائیں گے، غلاف کعبہ کے مبارک دھاگے بھی ہیں، تبرکات بھی ہیں. چلیں جناب. اچھا ماشاءاللہ تینوں ہمارے اسلامی بھائی کے بھانجے ہیں. ارے واہ بھائی واہ ماشاءاللہ. اچھا واہ. سامنے والی ٹیم کو تحفہ دینے آئے. ماموں کو نہیں دینے تحفے. چلیں جناب یہ آپ کے مدنی چیکس بھی ہیں. آئیے دیکھتے فائنل اسکور بورڈ کہ ہمارا اسکور بورڈ کس طرح چلتے ہوئے اختتام پذیر ہوا.
غذا دوا شفا ہے. 52 نمبر باب المدینہ کراچی، نواب شاہ 40. 12 نمبر کے فرق سے باب المدینہ کراچی والے آگے چلے گئے اور نواب شاہ والے پیچھے رہے. اب جناب پھر چھوٹے مدنی آئے ہیں اور سوال کا جواب بھی لائے ہیں، قرآن دازی بھی ہوگی. سوال یہ ہے، حدیث پاک میں ہے جو شخص اپنے والدین کے انتقال کے بعد ان کی قسم سچی کرے، ان کا قرض اتارے اور کسی کے ماں باپ کو برا کہہ کر انہیں برا نہ کہلوائے، اس کے وہ والدین کے ساتھ کیا کرنے والا لکھا جائے گا؟ اگرچہ ان کی زندگی میں نافرمان تھا تو بتایا وہ جواب یہ ہے کہ وہ بھلائی کرنے والا لکھا جائے گا. یعنی یہ کام یاد کر لیں کہ جن کے والدین دنیا سے چلے گئے ہیں ان کی قسم سچی کرے، اگر جائز قسم ہو وہ سچی کرے، ان کا قرض اتارے اور کسی کے ماں باپ کو برا کہہ کر انہیں برا نہ کہلوائے. لوگ دوسرے کے ماں باپ کو برا بھلا کہتے ہیں، وہ پھر ان کے ماں باپ کو برا بھلا گالیاں دیتے ہیں، تو ایسا کام نہ کرے. تو وہ ماں باپ کے ساتھ اچھا کرنے والا، بھلائی کرنے والا لکھا جائے گا، اگرچہ ان کی زندگی میں نافرمانی کی ہو. تو یہ موقع ہے والدین کی روح کو خوش کرنے کا. طریقہ بتایا گیا. کچھ نام آئے ہیں: ابو الایمان عابد مدنی اچ شریف، ایاز مدنی باب المدینہ کراچی، جاوید گوجرا، فرحان باب المدینہ کراچی، رانا الطاف مدینۃ الاولیاء ملتان، عمران نواب شاہ الطاف مدنی باب المدینہ کراچی، عرفان عالم باب المدینہ کراچی، ابن مسلم اتاری، گھمرو گھوٹ ایئرپورٹ سکھر، یہ ایئرپورٹ سکھر میں ہے، چلیں جناب. ادریس اتاری باب المدینہ کراچی، عمران باب المدینہ کراچی، اے آر شہزاد گھانجی باب المدینہ کراچی، ادریس مدنی بنگلہ دیش، محسن باب المدینہ کراچی، محمد اسرافیل اتاری بنگلہ دیش. چلیں جناب، بہت خوبصورت نام بھی ہیں. سیف اللہ کوئٹہ، عثمان مدنی حویلیاں، حسان اتاری باب المدینہ کراچی. اسکرین پر آپ اور بھی نام دیکھ رہے ہوں گے اور اب دیکھتے ہیں کہ انعام کن کو جاتا ہے. جناب ابن مسلم اتاری، گھمرو گھوٹ ایئرپورٹ سکھر، سکھر کے قریب جو ایئرپورٹ ہے، چلے جناب وہاں پر یہ انعام جائے گا. اپنا ایڈریس بھجوائیے تو آپ کو یہ تحفہ بھیجیں گے. فیضان ابو ہریرہ، یہ دیکھتے ہیں کس کو دیا جا رہا ہے. جی جناب، میرے پاس باب المدینہ کے اسلامی بھائی بھی ہیں، نواب شاہ کے اسلامی بھائی بھی ہیں. مجلس میں ایک ٹائی پڑا ہوا ہے کہ دونوں طرف اسلامی بھائیوں کی شاندار پرفارمنس ہے، مگر میں چاہتا ہوں ایک ایسے اسلامی بھائی کو آج یہ تحفہ دیا جائے جس کو واقعی سیریسلی میں دل سے جدا کرتے ہوئے افسوس کر رہا ہوں. ہمارے نواب شاہ کے اسلامی بھائی بہت شاندار، بڑے ذہین ہیں یہ، اللہ ان کو اور برکت دے، اللہ انہیں اور ترقی دے. مائک آپ کا نام بیٹا؟ محمد ابو بکر. میرے پاس بس میں ہوتا تو محمد ابو بکر کو میں کسی اور ٹیم میں لے کر آگے لاتا کہ ایسے ذہین طلباء ہمیں اور چاہیے. اللہ آپ کو اور برکت دے. بیٹا آپ اپنی پڑھائی پر پڑھ رہے ہیں، درس نظامی کر رہے ہیں، کون سے درجے میں؟ خامسہ میں. آپ نے ماشاءاللہ، میری گزارش ہے کہ تخصص فی الفقہ کیجئے گا، اللہ آپ کو اور برکت دے. ساری ذہین ہے ماشاءاللہ. ہمارے باب المدینہ کے ہمارے نام آپ کا حضرت غلام قادر بھائی بھی کنٹیسٹنٹ تھے فیضان ابو ہریرہ کے، اور بہت شاندار انہوں نے بھی جواب دیے، لکھائی میں بھی کمال کیا. لیکن ابو بکر جو ہیں وہ چونکہ ہم سے جدا بھی ہو رہے ہیں تو میں چاہتا ہوں یہ تحفہ انہیں دیا جائے اور اللہ کریم ان کو، ان کے گھر والوں کو اور نواب شاہ کے تمام اسلامی بھائیوں کو مزید برکت عطا فرمائے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اب وقت ہوا ہے صلاۃ السلام کا. اچھا قرآن دازی باقی ہے جی، کل کا سوال بھی آپ سے کرتے ہیں اور انشاءاللہ پھر صلاۃ السلام بھی کریں گے. مدنی منوں کی قرآن دازی ہو رہی ہے جناب. 1842 1842 1842 1842. ذرا دیکھ لیجئے اپنے ٹوکن ذرا دوبارہ. اچھا لگتا ہے وہ شاید چلے گئے ہیں. 1841. ارے مدنی منع کی جگہ یہ بڑے کو آ جائیں. اچھا چلیں جناب جی. اب دیکھتے ہیں آپ کی رائے کیا تھی بدی چل کے ناظرین، آپ کی رائے کیا تھی آج کے سلسلے کے حوالے سے؟ باب المدینہ یا نواب شاہ؟ بتائیے. باب المدینہ 60% رائے تھی اور ایسا ہی ہوا کہ باب المدینہ کے اسلامی بھائی آگے بڑھ گئے ہیں. اچھا اب قرآن دازی اور بھی ہوگی باپو؟ اور بھی دیجیے، دیتے ہیں ایک ساتھ ہی کر لیتے ہیں. آپ ایک منٹ آپ یہ کھڑے ہو جائیں انشاءاللہ. 1869 1869 ٹوکن نمبر موجود ہیں. 1869 نمبر نہیں ہے. چلیں جناب ایک اور لے لیتے ہیں. 1879 1879 موجود ہے ماشاءاللہ. آپ بھی آگے آ جائیں. چلیں ان دونوں کو عابد باپو تحفہ پیش کریں گے ماشاءاللہ. اور دیکھتے ہیں کہ کل باپو کل کے لیے سوال دے دیں، یعنی کل سے مراد اب آئندہ منگل کو سلسلے کے شروع سے پہلے آپ نے جو سوال کا جواب دینا ہے، آئیے وہ سوال آپ سے کرتے ہیں. سوال دیجیے گا. منگل کو کس کا مقابلہ کس کے ساتھ ہے، پہلے آئیے وہ دیکھتے ہیں. چلو چلو سمیٹ
سوال یہ ہے میٹھے اسلامی بھائیوں، ارشاد بکر بن عبداللہ ہے کہ کوئی شخص متقی نہیں ہو سکتا جب تک وہ ان دو چیزوں سے نہ بچے. بتائیں وہ دو چیزیں کیا ہیں؟ وہ دو چیزیں کون سی ہیں جو متقی بننے کی راہ میں رکاوٹ ہیں؟ ماہنامہ فیضان مدینہ مارچ سے جواب حاصل کیجئے. منگل کو سلسلہ شروع ہونے سے پہلے پہلے اس کا جواب ہمیں دے دیجئے گا. آئیے وقت ہوا ہے صلاۃ السلام پڑھنے کا. یہاں موجود بھی صلاۃ السلام اسلام میں شامل ہو جائیں اور مدینہ شریف کے ناظرین بھی. بدرود جا تم پہ کروڑوں درود، کعبے کے بدرود جا تم پہ کروڑوں درود، طیبہ کے شمس و ضحیٰ تم پہ کروڑوں درود، طیبہ کے شمس و ضحیٰ تم پہ کروڑوں درود. اور کوئی غیب کیا تم سے نگاہ ہو بلا، اور کوئی غیب کیا تم سے نگاہ ہو بلا، اور کوئی غیب کیا تم سے نگاہ ہو بلا، تم سے نگاہ ہو بلا. جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود، جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود. اور دل کرو ٹھنڈا میرا ہو کفے پا چاند سا، دل کرو ٹھنڈا میرا ہو کفے پا چاند سا، دل کرو ٹھنڈا میرا ہو کفے پا چاند سا، دل کرو ٹھنڈا میرا ہو کفے پا چاند سا، ہو کفے پا چاند سا. سینے پہ رکھ دو ذرا تم پہ کروڑوں درود، سینے پہ رکھ دو ذرا تم پہ کروڑوں درود. آنکھ عطا کیجئے اس میں ضیا دیجئے، آنکھ عطا کیجئے اس میں ضیا دیجئے، آنکھ عطا کیجئے اس میں ضیا دیجئے، اس میں ضیا دیجئے. جلوہ قریب آ گیا تم پہ کروڑوں درود. کام وہ لے لیجئے تم کو جو راضی کرے، آقا کام وہ لے لیجئے تم کو جو راضی کرے، کام وہ لے لیجئے تم کو جو راضی کرے، تم کو جو راضی کرے. ٹھیک ہونا میں رضا تم پہ کروڑوں درود، ٹھیک ہونا میں رضا تم پہ کروڑوں درود. کعبے کے بدرود جا تم پہ کروڑوں درود. سبحان اللہ. آئیے اجتماع کے اختتام کی دعا پڑھ لیں. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ. ماشاء اللہ. السلام علیکم.